बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, कोर्स 3। और आज के सेशन में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अपना आखिरी सबक पढ़ेंगे। इसके साथ आवाज हमारा सही नहीं आ रही। आवाज़ का मसला क्या सबको आ रहा है या बाकी लोगों को ठीक आ रही है आवाज़? मुझे अगर कंफर्म करनी है, दो लोगों मुझे तो सही आ रही है क्या बोले सर, ठीक है, हमें तो अच्छा सही आ रही है सर। अच्छा, अगर कुछ को मसला है तो एक दफ़ा लीव करके दोबारा से ज्वाइन कर लें। आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारा कोर्स 3 मुकम्मल हो जाएगा। आखिरी सफ़ा और उसका आखिरी इशारा हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, और उसके बाद हमारा एक रिवीजन का सेशन और फिर फाइनल क्विज इंशाअल्लाह। आइए शुरू करते हैं। कब जमा करेंगे? वो आपको ग्रुप पे बता देंगे इंशाअल्लाह। ठीक है। आइए शुरू करते हैं आज का सबक। सफ़ा नंबर 10 इशारा डी। इसमें हमने पढ़नी है सूरतुल बकरा की आयात 75 और 76। कोर्स 2 में हमने पहले 5 सफ़हात पढ़े थे, जिसमें हिदायत और आदम अलैहिस्सलाम बुनियादी मज़ामीन थे, और फिर उसके तहत हिदायत के तहत मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन और फसादी मुनाफिकीन का तज़किरा था, काफिरीन का तज़किरा था, कुरान की दावत और कुरान के चैलेंजेस थे, आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, फरिश्तों का सजदा करना, और ये सारे मज़ामीन हमने पढ़े। कोर्स 3 में हमने सफ़ा नंबर 6 से लेकर 10 तक का जो है वो हिस्सा हमने स्टडी किया, जिसकी आयात में बनी इसराइल के हालात और वाक़यात थे। बड़ी कौम थी हमसे पहले गुजरी हुई, जिन पर अल्लाह ने बहुत से इनामात किए, अल्लाह ने उनको हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। हम कोर्स 3 में आने वाली आयात को पॉइंटर्स में रख कर पढ़ रहे हैं, जैसा कि हमारा कोर्स 2 में तरतीब थी, उसी पैटर्न पे हम चल रहे थे। हमने बाएं हाथ की फिंगर टिप्स इस्तेमाल की थी इशारात याद करने के लिए। तो हम 4 सफ़े इसके मुकम्मल कर चुके हैं। 5वां सफ़ा यानी 10वां सफ़ा हमने आज मुकम्मल करना है। 4 सफ़े जो हम कर चुके हैं उनके इशारात को एक मरतबा दोहराएं। हम पढ़ चुके हैं हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से नजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखिला, पानी का मुतालबा, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सज़ा, आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। ये पहले 4 सफ़ात थे, सफ़ा नंबर 6 से लेकर 9 तक। मुख्तसर इशारे: हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फिरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती, पानी, खाना, सज़ा, कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। और 10वें सफ़े के इशारात थे। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तो आज का इशारा होगा हमारा कलाम तब्दील। सवाल, कातिल, दिल तब्दील। तो आखिरी इशारा है कलाम तब्दील। इससे पहले अल्लाह ताला ने उनके दिलों के हालात बयान किए कि उनके दिलों में अल्लाह का डर नहीं है, यानी बनी इसराइल। अब मदीना के मुसलमानों के साथ उनकी बदकिरदारियों का बयान चल रहा है। असबाब अगर हम देखें तो जो लोग अल्लाह के कलाम को बदलने में अल्लाह से नहीं डरते, उनसे इस्लाम को कबूल करने की उम्मीद मत रखो। जो इस कदर जरी हैं कि अल्लाह की बातों के अंदर भी टेम्परिंग कर देते हैं, अल्लाह के अहकाम को भी बदल देते हैं, तो फिर उनसे इस बात की तवक्को नहीं रखी जा सकती कि वो कभी इस्लाम कबूल कर लेंगे और अल्लाह की इताअत और फर्माबरदारी में आ जाएंगे। वो लोग दो रुखे थे, उन्होंने हक बात को छुपाने की भरपूर कोशिश की। मदीना के अंदर रहने वाले यहूद को जहन में रखिए। नए अल्फाज की अगर हम बात करें तो यहाँ हर लाइन में हमें एक नया लफ्ज़ मिल रहा है। इस हिसाब से आज की आयात में हमें 5 नए अल्फाज मिलेंगे इंशाअल्लाह। बहुत ही आसान है कुरान। हर लाइन में हमें 3 या उससे कम अल्फाज सीखने हैं।
یاد رکھنے کے لیے ہم فقروں کو استعمال کریں گے سمجھنے کے لیے۔ آئیے تلاوت سے شروع کرتے ہیں۔ جو ہماری ترتیب ہے، پہلے ہم تلاوت کرتے ہیں پوری آیت کی، پھر اس کا ترجمہ لفظی اور فکری، اور پھر شرح۔ تو تلاوت سے شروع کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ افتطمعون ان يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون۔ صدق اللہ العظیم۔ کیا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے تمہارے لیے، حالانکہ تحقیق ان میں ایک گروہ ایسا تھا کہ وہ اللہ کے کلام کو سنتے تھے، پھر اس کو بدل دیتے تھے اس کو سمجھنے کے بعد، اور وہ اس غلطی کو حالانکہ جانتے تھے۔ اس کا ہو گیا رواں ترجمہ۔ لفظ بلفظ ترجمہ دیکھیے۔ افتطمعون ان یؤمنوا، ایک نیا لفظ تطمعون آ رہا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہم ایک چھوٹا سا فقرہ لے رہے ہیں۔ افتطمعون ان یؤمنوا، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے۔ افتطمعون ان یؤمنوا، افتطمعون کو اگر ہم ٹکڑے کریں تو یہ 3 ٹکڑے بنیں گے۔ تطمعون، آ کا معنی کیا، فا پھر تطمعون تم توقع رکھتے ہو، اور تطمعون طمع سے ہے، طمع امید، لالچ، چاہت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں۔ کیا پھر تم یہ توقع اور امید رکھتے ہو، ان یہ کہ یؤمنو وہ سب ایمان لے آئیں گے، اصل میں یؤمنون تھا، ان اس کے شروع میں آیا ہے، اس وجہ سے اس کے آخر سے نون ڈراپ ہو گیا۔ یہ کانسیپٹ انشاءاللہ ہم اگلے کورس میں پڑھ لیں گے کہ کون سے ایسے الفاظ ہیں جو آ کر کسی بھی لفظ کے اینڈنگ میں کوئی نہ کوئی چینجز لے آتے ہیں، ان میں سے ایک ان بھی ہے۔ بہرحال فی الحال ذہن ترجمہ سمجھیں ہم۔ ان یؤمنو یہ کہ وہ ایمان لے آئیں گے، لکم تمہارے لیے، وقد اور واو کا معنی یہاں پہ حالانکہ، قد تحقیق یقیناً، کانا تھا، فریقن ایک گروہ، حالانکہ یقیناً تحقیق ایک گروہ تھا، منہم ان میں سے، وہ کیا کرتے تھے، یسمعون سنتے تھے، کلام اللہ اللہ کا کلام، ثم یحرفونہ یہ بھی ایک فقرہ ہے، اس کے ٹکڑے دیکھیں تو ثم یحرفونہ 3 ٹکڑے بنیں گے، ثم پھر یحرفون وہ بدل دیتے ہیں، اس کو۔ تو ترجمہ لفظ کو اگر ہم دیکھیں تو ترجمہ بنے گا ثم یحرفونہ، پھر وہ بدل دیتے ہیں اس کو۔ لیکن جب ہم اس کانٹیکسٹ میں رکھ کر دیکھ رہے ہیں آیت کو، تو چونکہ پیچھے کانا آیا ہے، کانا یسمعون، تو ہم یہ پڑھ چکے ہیں کہ کانا جب آتا ہے فعل مضارع کے ساتھ تو وہ فعل ماضی استمراری والا معنی دیتا ہے، پاسٹ کنٹینیوس والا، تو اس لیے ہم یہاں آیت میں ترجمہ کر رہے ہیں پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو۔ من بعد ما عقلوہ، من بعد اس کے بعد، بعد سے، ما عقلوہ اس کلام کو سمجھ لینے کے بعد، ما جو عقلو انہوں نے سمجھا، اس کو، 3 لفظ، ما عقلوہ جو انہوں نے سمجھا اس کو، یعنی اس کو سمجھ لینے کے بعد اس کو بدل دیتے تھے، وہم یعلمون اور وہ جانتے تھے، یعنی اس حرکت کی سنگینی اور غلطی کو وہ سمجھتے بھی تھے۔ شرح اس آیت کی کچھ اس طریقے سے ہے کہ اہل ایمان اس بات کی امید کر رہے تھے کہ مدینہ کے بنی اسرائیل یعنی یہود اسلام قبول کر لیں گے، لیکن یہاں اللہ نے یہودیوں کی حقیقت بیان کر دی کہ ان میں ایک فریق ایسا تھا، تو وہ فریق سے مراد یہاں پر ان کے علماء کی طرف اشارہ ہے، جو اللہ کا کلام سنتے تھے پھر اسے اپنی مرضی کے مطابق بدل دیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ علم کا غلط استعمال کرنے والے کے مقابلے میں ایک عام انسان کے لیے حق کو تسلیم کرنا آسان ہوتا ہے۔ ایک جاہل آدمی ہے جس کو کچھ معلوم نہیں ہے، اس کو آپ حق اور اس سچ کی اگر راہ بتائیں گے تو اس کے لیے سمجھنا آسان ہوگا، بنسبت اس کے کہ جس آدمی کے پاس علم ہے اور وہ اس علم کو غلط استعمال کر رہا ہے، تو اس کی غلط انٹینشن کی وجہ سے وہ حق کی طرف آنے میں جو ہے وہ سستی کرے گا اور اس سے بچنے کے لیے بہانے تلاش کرے گا۔ تو ایک حدیث ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ
روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس سے علم دین کی کوئی ایسی بات پوچھی جائے جسے وہ جانتا ہے پھر وہ اسے چھپائے تو قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ بڑی خطرناک بات ہے، اگر کسی سے دین کے بارے میں کوئی ایسی بات پوچھی جائے جس کے بارے میں وہ آتھینٹک نالج اور علم رکھتا ہے تو اس کو کبھی بھی چھپانا نہیں چاہیے۔ اگر ہمیں بات معلوم ہے اور ہمیں اس بات کی جو ہے وہ شیورٹی ہے کہ جو مجھے معلوم ہے وہ صحیح اور حق ہے تو پھر اس کو چھپانا نہیں چاہیے، اس کو ضرور بیان کیا جانا چاہیے جبکہ پوچھا جائے۔ ایسی عادت سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے کہ ہم اللہ کا کلام سنیں اور اس میں پھر رد و بدل کریں اپنی مرضی اور خواہش کے مطابق۔ اس تصور کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم افتطمعون ان یؤمنوا لکم، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے تمہارے لیے؟ وقد کان فریق منہم، حالانکہ تحقیق ان میں ایک گروہ تھا، یسمعون کلام اللہ، وہ سنتے تھے اللہ کا کلام، ثم یحرفونہ، پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو، من بعد ما عقلوہ، اس کلام کو سمجھ لینے کے بعد، وہم یعلمون، اور وہ جانتے تھے۔ جی کوشچن کے لیے ہینڈ ریز ہیں جواد صاحب۔ جی سر۔ السلام علیکم جی، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، یہ تحقیق کا لفظ اکثر آتا ہے قد کا معنی، جی تو جی جی اس کا یہاں پہ کیا مفہوم میں بنتا ہے کہ یقیناً کہیں گے، کیا اس کا مطلب ہوگا؟ یقیناً، فار یہ شور، اکثر جگہوں پہ انڈیڈ۔ استعمال جی، یعنی تحقیق یہ بات درست اور ثابت شدہ ہے، یعنی یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ صرف ازمپشن ہے، بلکہ یہ حقیقت میں ثابت شدہ بات ہے کہ ان کے اندر ایسا کام ہوا ہے۔ تو قد جو ہے وہ تحقیق، یقیناً، انڈیڈ، فار شور کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ جزاک اللہ۔ ٹھیک ہے جی۔ جی سسٹر طاہرہ اشرف۔ جی السلام علیکم سر۔ سر میں نے یہ وعلیکم۔ پوچھنا ہے کہ یہ جو تحریف قرآن کی یہ جو بارے میں جو آیت ہے، یہ اس میں جی کیا وہ لوگ بھی شامل ہوں گے جو اب قرآن کو جیسے پڑھ کے اس کی اپنے مرضی کے مطابق اس کی وہ نکال لیتے ہیں؟ بالکل جی بالکل شامل ہوں گے۔ آج جی کے دور میں بھی یہ ہمارے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں، اللہ ہم سب کی ان سے حفاظت فرمائے، کہ قرآن کی آیات پڑھ کر وہ اپنی مرضی کا مطلب جو ہے وہ اس پر فٹ کرتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ قرآن کی آیات کی تشریحات دور صحابہ سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو تربیت یافتہ لوگ تھے ان سے ہی ڈفرینس آف اوپینین نظر آیا ہمیں۔ تو وہاں تو ہمارے پاس ایک یہ دلیل ہو سکتی ہے کہ کسی صحابی نے اگر کسی قرآن کی آیت کی ایک تشریح بیان کی اور کسی دوسرے صحابی نے کوئی اس سے ہٹ کر کچھ اور تشریح بیان کی، تو وہاں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں تشریحات چونکہ صحابہ بیان کر رہے ہیں جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد اور تربیت یافتہ ہیں، تو ہم ان پر اعتماد کرتے ہوئے ہم کہہ سکتے ہیں کہ دو ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتے ہیں یہاں پہ۔ یعنی یہاں پر ایک قسم کی جو ہے کسی آیت میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ فلیکسیبلٹی ہے، لیکن کوئی ایسی بات آج کے دور میں اگر کوئی کرتا ہے جس کے پاس کوئی دلیل دور صحابہ سے نہیں ملتی اور وہ صرف اپنی عقل کی بنیاد پر اس کو ایک نیا جو مفہوم دیتا ہے، ڈیفینیٹلی، اور جو دین اسلام کے بنیادی جو اصول اور ضوابط ہیں ان سے ٹکر کھا رہا ہے، ڈیفینیٹلی وہ بھی اسی میں آئے گا کہ جو اللہ کے کلام میں تحریف کر رہے ہیں۔ جی نوید صاحب، نوید احمد۔ جی میں نے یہ ثم یحرفون جو ہے یہ ویسے تو مضارع کا صیغہ، یہ کانا کی وجہ سے یہ ماضی میں؟ جی کانا کی وجہ سے ماضی استمراری کا ترجمہ کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے جی سسٹر عصمت۔ سر یہ جو افتت معون کے وزن پہ یس معون کے بھی وزن آتا ہے نا، یعنی کہ فعل مضارع میں آئے گا نا یہ؟ جی تطمعون بھی فعل مضارع ہے۔ تو یہ افتت معون بھی فعل مضارع ہی ہوگا نا؟ جی فعل مضارع ہی ہے۔ کیونکہ ان کے دونوں اوزان ایک جیسے نظر آ رہے ہیں۔ جی ایک جیسے ہیں۔ اچھا جی اگلی آیت پہ چلتے ہیں۔
अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون صدق اللہ العظیم۔ اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو وہ ان سے کہتے ہیں کہ ہم بھی ایمان لائے، اور جب ان کا کوئی اکیلا ہوتا ہے دوسرے بعض کے پاس تو وہ کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان سے وہ چیز جو اللہ نے کھولی ہے تم پر، تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے خلاف اس کو تمہارے رب کے پاس، افلا تعقلون، کیا پھر تم سمجھتے نہیں ہو۔ لفظ بلفظ ترجمہ دیکھیے، وَإِذَا لَقُوا، وَإِذَا، اور جب، لقو وہ ملتے ہیں، یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، یہ آیت کا اتنا حصہ پہلے آ چکا ہے، وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالو تو وہ کہتے ہیں آمنا ہم بھی ایمان لائے، وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، وَإِذَا خَلَا، اور جب اکیلا ہوتا ہے، بعضهم ان کا بعض، ان میں سے کوئی ایک، إِلَى بَعْضٍ دوسرے بعض کی طرف، یعنی دوسرے بعض کے ساتھ اکیلا ہوتا ہے، تو قالو تو وہ آپس میں بات کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں، أَتُحَدِّثُونَهُمْ، تین ٹکڑے بنیں گے، تحدثونہم، کیا تم سب بات کرتے ہو، بیان کرتے ہو، ہم ان سے، اتحدثونہم کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما وہ چیز جو، بی اور ما وہ چیز بیان کرتے ہو، کیا تم بات کرتے ہو ان سے اس چیز کے ساتھ جو فتح اللہ علیکم کھولی ہے اللہ نے تم پر، کھولا ہے اللہ نے تم پر جس بات کو کھولا ہے، کیا تم وہ ان سے بیان کرتے ہو، یعنی جو چیزیں آ چکی ہیں اس کو تم ان لوگوں کو بتا دیتے ہو، ایمان والوں کو۔ لیحاجوکم، لیحاجوکم تین ٹکڑے، لی تاکہ، یحاجوکم یحاجو وہ حجت بنا لیں، کم تمہارے خلاف، میں تم سے حجت بازی کریں تم سے، بھی اس کے ذریعے، یعنی جو بات اللہ نے تم پر کھولی ہے تم آج اس کو ان کو بتا دو گے تو وہ اسی بات کو دلیل بنا کر اللہ کے سامنے تمہارے ساتھ حجت بازی کریں گے، تمہارے ساتھ مخاصمہ کریں گے، عند ربکم تمہارے رب کے پاس، افلا تعقلون کیا پھر تم سمجھتے نہیں ہو۔ تو اللہ تعالیٰ مدینہ میں موجود یہودیوں کی چال کے بارے میں بیان فرما رہے ہیں۔ جی سسٹر زاہدہ خان، جی سر، اس کے علیکم کے دو ٹکڑے ہوں گے، علیکم، جی جی علیکم کے دو ٹکڑے ہوں گے، اور لیحاجو کے کم کے تین ہوں گے، جی تھینک یو سر۔ لیحاجوکم کے تین۔ سر وَإِذَا- افلا تاکلون کے، افلا تاکلون کے، افلا تعقلون کے ہم ٹکڑے کریں گے، افلا کو ایک ہی ٹکڑا لیں گے اور تعقلون کا دوسرا ٹکڑا، اگرچہ افلا تین الگ الگ لے لیتے ہیں لیکن ہم ان کورسز میں افلا کو ایک ہی لیں گے، ٹھیک ہے، افلا ایک ہی ٹکڑا ہے اور تھینک یو، تعقلون۔ شکریہ۔ وَإِذَا لَقُوا، جی جواد صاحب، جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، یحاجو یہ مضارع ہے؟ جی جی مضارع ہے، یحاجونا آئے گا یہاں پہ؟ اصل میں تھا یحاجونا، تو لی جو ہے وہ یہ بھی ان الفاظ میں سے ہے جو جب فعل مضارع سے پہلے آئے تو آخر سے نون غائب کر دیا جاتا ہے، اس لیے نون چلا گیا۔ جی سسٹر طاہرہ، جی سر، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جو افلا تعقلون ہے یہ اس جی کا تعلق قالو سے ہی ہے نا، کہ جی جی وہی ایک قالو دوسرے کو سے، یہ کہتے تھے؟ جی جی وہی یہ بات کہتے تھے، افلا تعقلون کیا تم ٹھیک سمجھتے نہیں ہو۔ جزاک اللہ۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ مدینہ میں موجود یہودیوں کی چال کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ جب وہ مسلمانوں سے ملتے تو کہتے تھے ہم بھی ایمان لے آئے ہیں تمہارے، منافق تھے یعنی، جبکہ اس جملے سے ان کی مراد یہ ہوتی تھی کہ وہ بھی تو بہرحال ایمان والے ہیں، اس طرح سے وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے تھے
جو ہم کسی 2 کی آیات میں پڑھ چکے ہیں، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم۔ تو تورات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کئی نشانیاں موجود تھیں، تو اگر کوئی یہودی بات چیت کے دوران مسلمانوں کے سامنے ان نشانیوں کے متعلق بات کر دیتا تو وہ علیحدگی میں اس کو ڈانٹتے کہ کیا تم مسلمانوں کو ان نشانیوں کے بارے میں بتا رہے ہو، تم مطلب یہ بے وقوفی کر رہے ہو، تم ان کو بتا رہے ہو، تو کل کو وہ اسی بات کو لے کر تمہارے خلاف اللہ کے سامنے حجت پیش کریں گے۔ نہیں، تم بتا رہے ہو کہ تورات کے اندر یہ بات موجود ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نشانیاں ہیں، اور اس بات کو وہ دلیل بنائیں گے کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ ہمارا بچہ ہے کہ جب کہتے ہیں کہ او ڈاکٹر بن جاؤ۔ سر یہ کسی کا مائک وہ بہت ڈسٹربنس ہو رہی ہے۔ میں فی الحال بند کر رہا ہوں سب کے مائکس۔ جی اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ کتنی پستی کا شکار تھے، اور وہ اس گمان میں تھے کہ اگر وہ دوسرے لوگوں سے اپنے کرتوتوں کو چھپائے رکھیں گے تو اللہ بھی اسے نہیں جان پائے گا یا ان کی پکڑ نہیں ہوگی، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یقیناً ہر چیز کو جاننے والے ہیں۔ تو اس آیت کو دہرائیے، ان باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے، تصور اور احساس کے ساتھ ترجمہ کرتے ہوئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قَالُوا آمَنَّا، تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے۔ وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، اور جب اکیلے ہوتا ہے ان کا بعض دوسروں کے پاس، قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ، تو کہتے ہیں کیا تم بیان کرتے ہو ان سے، بما فتح اللہ علیکم، وہ جو کھولا ہے اللہ نے تم پر، لیحاجوکم بہ، تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے خلاف اس کو، عند ربکم، تمہارے رب کے پاس، افلا تعقلون، کیا پھر تم نہیں سمجھتے۔ تو افتطمعون کے ساتھ جو ہے وہ آیا ہے وقت وہ یحرفون اور تحدثونہم، مضمون یاد دلانے کے لیے جو ہے وہ ایک کی ورڈز جو ہے وہ یاد رکھیں۔ افتطمعون یحرفون کلام اللہ، کیا تم یہ امید رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے جبکہ وہ اللہ کے کلام کو تبدیل کر دیتے ہیں، من بعد ما عقلوہ، سمجھنے کے بعد، اور پھر ان کا ایک دوسرے کے ساتھ یہ بحث کرنا، کیا تم یہ بات بتاتے ہو ان کو تاکہ وہ حجت بنا لیں اس کو۔ جی سسٹر زاہدہ، آپ کا کوشچن ہے؟ افلا تاکلون، جیسے آپ کہہ رہے ہیں تاکلون تو چلیں ایک ہو گیا، افلا میں تو ہمیں 3 ورڈ الگ الگ نظر آ رہے ہیں، آ فا اور لا، تو جب کوشچن آتا ہے تو اس میں آپشن دی ہوتی ہے 1 2 3 4 جو بھی، تو ہمیں تو اس میں 4 ورڈز الگ الگ نظر آ رہے ہیں، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ آپ نے 2 بتایا نا، آپ نے کہا نا کہ 2 آپشن ہیں، تو وہ تو 2 سے زیادہ بن رہی ہیں۔ جی میں یہی کہہ رہا تھا کہ ویسے اگرچہ ان کو تینوں کو الگ الگ لیا جاتا ہے، آ فا اور لا 3 الگ الگ لیے جاتے ہیں، لیکن ان کی کمبینیشن اسی طریقے سے اس مفہوم میں جب یہ استعمال ہوتے ہیں تو یہ تینوں اکٹھے ہی آتے ہیں، افلا یا اوالا، یا افلا آئے گا یا اوالا آئے گا، جیسے ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کسی 1 میں، افلا یتدبرون القرآن، وہاں پر بھی ایسے ہی تھا، اولا یعلمون ان اللہ، یا افلا آئے گا یا اولا، تو اس لیے ہمارے ان قرآن کورسز میں ہم افلا کو ایک لفظ کے طور پر ہی دیکھیں گے، افلا یہ ایک ٹکڑا لیں گے، اور تعقلون ہو یا تعلمون کچھ بھی ہو وہ ایک دوسرا ٹکڑا لیں گے۔ لیکن سر جب پیپر میں آئے گا تو پھر 4 ٹکڑے لکھیں گے، چونکہ وہ نہیں، پیپر میں یہی تو بتا رہا ہوں کہ پیپر میں بھی آپ کو یہی کرنا ہے کہ افلا ایک ٹکڑا ہے اور تعلمون دوسرا ٹکڑا ہے۔ ٹھیک ہے سر میرا ایک اور کویسچن ہے سر، ابھی آپ نے لی یو حاجوکم،
बयान किया ना सर, आपने कहा कि ली जब फेल मुजारे से पहले आए, इसके बाद सर काइंडली वो थोड़ा सा रिपीट कर दें। अच्छा, ये कॉन्सेप्ट वैसे अगले कोर्स का है। कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो फेल मुदारे से पहले आते हैं, तो फेल मुदारे की एंडिंग्स में कुछ चेंजेस आते हैं। जैसे हमने किसी वन में एक पढ़ा था लम यलिद वलम यूलद, जबकि अभी जी हम जी किसी में पढ़ चुके हैं वलदा यलिदु होना चाहिए था। यलिद आखिर में जो जज़म आ गई है तो वो लम की जी वजह से आ गई है। तो ऐसे ही कुछ जी अल्फाज हैं जो हम किसी फोर में जाकर पढ़ेंगे कि वो कौन कौन से अल्फाज हैं जो फेल मुदारे से पहले आकर उसकी एंडिंग्स चेंज कर देते हैं। उनमें से एक आज हमने दो देखे हैं। एक अन देखा है, अन युमिनू, युमिनूना के आखिर से नून ड्रॉप कर दिया उसने, और दूसरा ली युहाज्जूकुम में ली देखा है कि युहाज्जूना के आखिर में लाम नून जो है वहां से ड्रॉप हो गया। तो ये ठीक है कॉन्सेप्ट सर, अगले कोर्स का है, वहां पर डिटेल से पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ठीक जी है सिस्टर सर, नौशाबा। जज़ाकल्लाह। प्यारे बच्चों, जब सर कहा करेंगे अगले कोर्स का है तो मेरे जैसे को परेशान ना किया करो, वो रुक जाया करो। जी सिस्टर नौशाबा, आप कुछ पूछना चाह रही थी? जी या डॉक्टर साहब? वालेकुम अस्सलाम सलाम। वालेकुम। जी जी मैं वालेकुम। ये पूछ अफला ताक़िलून या अफला तदब्बरून, यानी इसके फिर दो ही टुकड़े होंगे? जी, दो ही होंगे, दो ही होंगे। ठीक, जज़ाक। तो तर्जुमा एक मरतबा फिर से देख लें जी, मुकम्मल तर्जुमा। सर जो हर्रिफूनहू का कितने टुकड़े बनेंगे? दो बनेंगे जी, युहर्रिफूना एक और हु दूसरा टुकड़ा। अच्छा जी, क्या फिर तुम तवक्को रखते हो कि वो ईमान ले आएंगे तुम्हारे कहने से? हालांकि एक ग्रोह उनमें ऐसा था कि वो अल्लाह का कलाम सुनते और फिर उसे बदल देते थे उसको समझ लेने के बाद, और वो जानते थे। और जब वो मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए तो कहते हैं कि हम भी ईमान लाए हैं, और जब अलहदा होता है उनका बाज दूसरे बाज की तरफ तो कहते हैं क्या तुम बयान करते हो उनसे जो अल्लाह ने तुम पर खोला है ताकि वो गालिब आ जाएं तुम पर उसके साथ तुम्हारे रब के पास, यानी हुज्जत बाजी करते हुए तुम पर गालिब आ जाएं, गलबा पा लें। क्या फिर तुम समझते नहीं हो? नहीं, समझने की कोशिश करो, तुम इस तरह की बातें उनको ना बताया करो। असबाब फिर से देख लें, जो लोग अल्लाह के कलाम को बदलने में अल्लाह से नहीं डरते उनसे इस्लाम को कबूल करने की उम्मीद मत रखी जाए। मुसलमानों को समझाया जा रहा है। वो लोग दो रुखे थे, उन्होंने हक बात को छुपाने की भरपूर कोशिश की। तो हम इन आयात के मुताले के बाद अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें कुरान मजीद के हर हिस्से पर ईमान लाने की तौफीक अता फरमा और बग़ैर किसी रद्दो बदल के इसे दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमा। प्लान बनाया जाए कि किसी भी बात पर अमल करने या उसे फैलाने से पहले मैं उसे कुरान और हदीस की रोशनी में चेक कर लूँगा। ये बड़ा इम्पोर्टेंट प्लान है, इस पर ज़रूर अमल करना चाहिए। आजकल सोशल मीडिया का दौर है, हम बहुत सी बातें देखते हैं सोशल मीडिया पे और जो हमें बज़ाहिर बड़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन अगर उसको डीपली देखा जाए तो वो कुरान और हदीस के मुखालिफ जा रही होती हैं। तो हमें ख़ास तौर पर ऐसी बातें जब उनको लिंक किया जा रहा हो कि ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है या आपके सहाबा में से किसी का कौल कहकर जिक्र किया जा रहा हो या अल्लाह की तरफ मंसूब किया जा रहा हो, तो उसको चेक कर लेना चाहिए इससे पहले कि आप किसी और के साथ उसको शेयर करें। जी जवाद साहब, क्वेश्चन है आपका? जी मैं यही कहना चाह रहा था जो आपने फरमा दिया कि आजकल जो सोशल मीडिया पे हदीस जो है बाकायदा उनका नंबर भी दिया होता है, हदीस का रेफरेंस भी दिया होता है, उसको चेक करें तो वो रेफरेंस भी गलत होता है। तो वो ऐसे ही पता है। नहीं अपनी तरफ से मनगढ़ंती बना बना के लोगों को शेयर कर रहे हैं, और लोग इतनी जहमत आजकल कोई नहीं करता कि किसी बुक को खोल ले या किसी कहीं से कोई देख ले, चेक कर ले, वो उसी को बिल्कुल हत्या ऐसे ही। आखिर समझ लेते हैं। ये बड़ा खतरनाक है। मेरी सबसे ये गुजारिश है कि माशाल्लाह सारे बच्चों वाले हैं, तो कम से कम हम ये कर सकते हैं अपने घर में अपने बच्चों को ये बात समझा दें अच्छी तरह कि बेटा इस पे आप रिलाय ना करें, इसको जब तक तहकीक ना कर लें आगे फॉरवर्ड ना करें मैसेज। बिल्कुल ऐसी है। दुनिया के कामों के मामलात में हम यकीनन बहुत से काम ऐसे होते हैं कि हमारे सामने अगर कोई पॉइंट ऑफ व्यू आता है तो हम उसको चेक करते हैं, हम उसको समझने की कोशिश करते हैं किसी एक्सपर्ट से।
دین کے معاملے میں بھی ہمیں اتنی احتیاط تو کرنی چاہیے کہ کوئی بھی بات ہم تک پہنچے تو ہم اس کو خاص طور پر آگے پھیلانے سے پہلے جو ہے وہ اس کو ایک دفعہ چیک کروا لیا جائے، کسی ایکسپرٹ سے چیک کر لیں، اور اگر خود سے کر سکتے ہیں تو خود چیک کر لیں. جی سسٹر طاہرہ. جی سر، میں یہ جواد بھائی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے تھوڑا سا یہ ایڈ کروں گی کہ اس معاملے میں تو ہمیں اتنی احتیاط کی ضرورت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے کہ اگر کسی نے کوئی ایسی بات مجھ سے منسوخ کی جو میں نے نہیں کہی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو یہ حدیث سن بالکل کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پاس جمع شدہ جو احادیث ان کے پاس تھی وہ ضائع اس لیے کر دی اس سوچ کے ساتھ کہ کہیں مجھ سے سننے میں کوئی غلطی نہ ہو گئی ہو اور میں کوئی غلط بات منسوب نہ کر بیٹھوں. اور جب وہ اتنی احتیاط کرتے تھے، اتنے ساتھ رہتے تھے، اتنی احتیاط کرتے تھے، تو ہم لوگ بلا سوچے سمجھے احادیث فارورڈ کر دیتے تھے. بالکل ایسے ہی ہے. سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ جو انہوں نے نہیں کہی ہیں یا اس انداز سے نہیں کہی ہیں، لیکن کوئی بھی اچھی بات ہمیں نظر آتی ہے تو ہم اس کے ساتھ لکھا ہوا ہوتا ہے جی کہ یہ حضرت علی کا قول ہے، تو ہمیں اس کو ضرور چیک کر لینا چاہیے. جی سسٹر زاہدہ. سر یہ چیک کرنے کے لیے تو بہت ساری بکس ہونی چاہیے ہمارے پاس، ہم تو نہیں کر سکتے چیک. نہیں آج تو پھر یہی ہے نا کہ جب تک اتھینٹک ہمارے پاس نہ ہو، یہ شیورٹی نہ ہو کہ یہ صحیح ہے، تو ہم اس کو کم از کم آگے تو نہ پھیلائیں. اور اپنے عمل کی اگر چیز ہے تو ڈیفینیٹلی ہم باقی معاملات کے اندر بھی دین کے معاملات میں کسی نہ کسی کو ہم جو ہے وہ ان سے رابطہ کرتے ہیں. کوئی اسکالر ہے، کوئی عالم ہے، کوئی مفتی ہے، ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے تو ہمیں بتائیں ہم کیا کریں. تو اگر اپنے عمل کی بات ہے تو ہم اپنے جس بھی اسکالر پر اعتماد کرتے ہیں ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ عمل میں کرنے لگی ہوں، مجھے بتائیں کہ اس عمل کے اندر کوئی قباحت خرابی تو نہیں. اور اگر آگے پھیلانا ہے تو بھی ہم انہی سے پوچھ سکتے ہیں اگر ہم خود نہیں کر سکتے تو. آج کل تو ویسے انٹرنیٹ کا ہے، اس کو آپ مطلب کوئی بھی بات ہے اگر اس کو آپ گوگل پر بھی ڈالیں گے تو کچھ نہ کچھ آپ کو مل جاتا ہے اس میں کہ یہ چیز درست ہے یا نہیں. میں ایک بات کہنا چاہوں گا یہاں پہ، آج کل PDF فارمیٹ میں حدیث کی بکس اویلیبل ہیں، تو میرے پاس بھی شاید پڑی ہوگی، میں ڈھونڈ لوں گا انشاءاللہ. تو اگر آپ کہیں تو میں شیئر کر دوں گا گروپ میں، اس میں آپ موبائل اگر کسی کو چاہیے ہو تو رابطہ کر کے گروپ میں بتا دیجئے. ویسے سر اسلام 360 پہ تو ساری بالکل اسلام 360 ایک بہترین سورس ہے، وہاں پر ساری چیزیں آپ سرچ کر سکتے ہیں الفاظ کو. ساری یہاں ساری سرٹیفائیڈ ہیں. جی یہ بہت اچھی ایپ ہے یہ. بالکل. چلیے جی آ جائیں جی لیسن کی طرف. ہم اسماء دیکھ لیتے ہیں یہاں پہ، اور اس میں اسماء ہیں ہمارے پاس. پہلا اسم کیا آ رہا ہے جی، اس کی ہم جمع دیکھ سکتے ہیں فریقن. فریق واحد ہے یا جمع؟ فریقن واحد ہے یا جمع؟ جی بتائیے. واحد. جمع کیا بنائیں گے؟ فرقا. فریق کی جمع فرقا، یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور ایسا لفظ نہیں ہے. رب آیا ہے، رب کی جمع کیا آتی ہے؟ ارباب. ارباب جمع ارباب. 3 حروف والے صحت مند افعال میں آیا تطمعون. تو تطمعون جو ہے یہ فتح سمع کا پیٹرن ہے. سوری، سمع یطمع اطمع طامع مطموع طمع. طمع یطمع اطمع طامع مطموع طمع. طمع کا چاہنا، امید رکھنا. یسمعون سمع کا پیٹرن ہے. یہ پورا ٹیبل ہم کسی ون سے کرتے آ رہے ہیں، اور یعلمون بھی ہم نے کسی ون میں پریکٹس کی، اور کسی ون کے بعد بھی فتح ہمارا پہلا ٹیبل تھا. تو یہ سارے الفاظ ہمارے تو پرانے پڑے ہوئے ہیں. کمزور افعال میں سر طمع کا مطلب لالچ نہیں؟ لالچ بھی کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کی چاہت ہوتی ہے نا، چاہنا، خواہش رکھنا. خواہش. لقو یہ کہاں سے آیا ہوگا؟ لقیہ. لقیہ. ردیہ کا پیٹرن. لقیہ یلقا القا. لاقن ملقی لقاء. لقیہ یلقا القا لاقن ملقی لقاء. جیسے تھا
रदिया यरदा इरदा रादिन मर्दियुन रदाउन या रिदवान। तो लकिया का माना वो मिला, लकिया वो मिला, लकू वो सब मिले, इदा लकू जब वो मिलते हैं। ये हम किसी वन में पढ़ कर आए हैं कि इदा जब फिर माजी के साथ आए तो उसका माना मुजारे वाला कर दिया जाता है। खला ये भी दआ की तरह है, खला यखलू उखलू खालिन मखलूफुन सर आवाज अन्हु। नहीं आ रही है। बाकियों को भी मसला है आवाज में जी या सिर्फ एक सिस्टर को है? अगर सर, किसी आ और रही को है। भी सर आवाज क्लियर सर आ हमें रही तो आ है रही सर। है। आ रही है। जब अच्छा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आवाज ना आ रही हो तो आप अपने एंड पे पहले चेक कर लिया करें, क्योंकि कई दफा ऐसा होता है कि आवाज जारी होती है आपकी तरफ या इंटरनेट का इशू हो जाता है या कोई और वजह होती है, तो एक दफा लीव करके दोबारा ज्वाइन कर लिया करें। ठीक है जी। तो खालिन इसमें फाइल और इसके इसम मफूल के तौर पर बनेगा तो मखलूफुन, लेकिन ये अकेला इस्तेमाल नहीं होगा, ये कभी भी आएगा तो मखलूफुन अन्हु आएगा, यानी उससे खाली हुआ, और खुलूफुन तो इसको हम डैश भी कह सकते हैं वैसे, खालिन से मखलूफुन, खालिन मखलूफुन की बजाय खालिन डैश और खुलूफ। जी जवाद साहब क्वेश्चन है जी। ये एक फेल पहले हमने पढ़ा था अलका, जी। अलका युल्की अलकी मुल्किन मुल्कन इल्का, जी उसने डाला, और ये जी बिल्कुल उससे मिलता जुलता है, लकिया जी यल्का इल्का। अच्छा जी इसमें रूट लेटर्स वही हैं लेकिन टेबल जी, डिफरेंट है। इसमें इल्का है, उसमें अल की है अमर, और जी इसमें लाकिन है, ये थोड़ा फर्क आ रहा है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। वो असलमा के पैटर्न पे बन रहा था और ये समिया के पैटर्न पे आ रहा है। जी सिस्टर ताहिरा। सर ये जो उर्दू में हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं खलवत, ये इसी खला जी से ही है? इसी से है जी। खलवत तन्हाई को कहते हैं ना, तो खला का माना भी यही है, वो अलहदा हुआ, अकेला हुआ, तन्हा हुआ। ठीक है सर। सर लकिया और अलका सर मीनिंग में क्या डिफरेंस है? लकिया वो मिला, अलका उसने जी मिलाया? नहीं, लकिया वो मिला, अलका उसने डाला, कोई आपस में लिंक नहीं है। अच्छा सर मीनिंग नहीं मैच करती। ये वर्ड सर, ये वर्ड अलका से निकला है ना, जिस तरह से किसी में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में अलका कर दिया इल्का जाता था। करना जी, वो अलका युल्की का मस्तर आता है ना, इल्का उन डालना। अच्छा इल्हाम की तरह इल्का जो होता है। एक सर लकिया वो मिला और अलका उसने डाला। जी उसने डाला। सर दोनों एक और भी है लाक का। मतलब है। जी सिस्टर फौजिया आप कंप्लीट कर लें। जी सर, सर दोनों का मीनिंग इसका मतलब है डिफरेंट है। जी डिफरेंट है बिल्कुल। जैसे सर ये नदिया और नादा में आपने बताया था। जी जरूरी नहीं है कि एक रूट लेटर से आने वाले डिफरेंट पैटर्न्स पर आने वाले अफाल के मीनिंग में कोई ना कोई लिंक हो। मोस्टली होता है लेकिन कभी नहीं भी हो सकता, जरूरी नहीं है कि हमेशा। एक और भी हमने पढ़ा है लाका। जी लाका के अंदर मौजूद है, लकिया वो मिला और लाका भी उसने मुलाकात की। तो फर्क क्या है? लकिया एक आदमी के मिलने को कह रहे हैं, एक तरफ से कोई मिला, और लाका दोनों का बाहम मिलना, मुलाकात जिसको कहा जाता है। उसमें लाकिन फेल अमर है, इसमें लाकिन फाइल है। नहीं उसमें फेल अमर लाकिन नहीं है, लाकी है। सिस्टर आप एक दफा लीव करके दोबारा ज्वाइन कर लें। सिस्टर असमत काइंडली कोई और अगर इनको मैसेज करके इनको बता दें, एक दफा लीव करके दोबारा ज्वाइन कर लें। अच्छा जी मजीद फी वाले जी सर लकिया वो मिला, लाका उसने मुलाकात की। जी तो यहाँ पर दोनों में लिंक पाया जा रहा है। लकिया वो मिला, लाका भी तर्जुमा वही है, वो मिला, लेकिन लकिया के अंदर क्या है कि एक आदमी ने एफर्ट की और वो किसी से मिला, जबकि लाका में जो मिलना है वो दोनों तरफ की एफर्ट है, दोनों का जो है वो मिलना है, दोनों की एफर्ट से मुलाकात जो होती है उसको कहा जाता है लाका। और एक आदमी की एफर्ट से अगर मुलाकात हो रही है तो वो लिका है। जी सर अब समझ लग
अच्छा जी, मजीद फी में आ रहा है युमिनूना था असल में, तो आमना का पूरा टेबल हमने किया है, आमना युमिनु आमिन मुमिन मुमन ईमान। और युहर्रिफूना ये किस टेबल पर आएगा, कोई बताए मुझे। युहर्रिफूना युअल्लिमु युअल्लिमूना, माशाल्लाह। तो युअल्लिमूना से अल्लमा और फेल युअल्लिमुना, मुजारा तो युहर्रिफूना का क्या टेबल बनेगा, 6 चाबियां क्या बनाएंगे जी। हर्रफा हर्रफा युहर्रिफु हर्रिफ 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 मुहर्रिफुन मुहर्रिफुन मुहर्रफुन मुहर्रफुन तहरीफ और तहरीफ। तहरीफ का लफ्ज तो हम उर्दू में इस्तेमाल करते भी हैं, तहरीफ बदल देने को कहा जाता है। तो हद्दिसूना ये किस पैटर्न पे आ रहा है, तो हद्दिसूना ये भी सेम है, ये भी अल्लमा का पैटर्न है। तो अल्लमा का इसकी पैटर्न। चाबियां क्या बनेंगी, हद्दसा हद्दसा युहद्दिसु युहद्दिसु हद्दिस हद्दिस मुहद्दिसुन मुहद्दिसुन मुहद्दसुन मुहद्दिसुन और तहदीस तहदीस। तहदीसुन। इसमें से कौन सा लफ्ज उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं, दो तहरीफ इस्तेमाल होते हैं। मुहद्दिस मुहद्दिस इस्तेमाल। मुहद्दिस एक तो मुहद्दिस इस्तेमाल होता है, एक थोड़ा सा जो क्या हदीस कहते हैं तहदीस हदीस बिन नेमत, हदीस नहीं हदीस तो इसमें नहीं है ना, ये जो 6 लिखे तहदीस हुए हैं इसमें तो नहीं। एक जुमला बोला जाता है बाज़ औक़ात, कोई आदमी अपने पास मौजूद किसी क्या कहते हैं कोई अपनी अचीवमेंट बयान करते हुए आजिज़ी के लिए बोलता है जी तहदीस बिन नेमत के तौर पर मैं ये बात बयान कर रहा हूँ। तो तहदीस बिन नेमत यही है कि अपनी नेमत को बयान करने का हुक्म है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, जो नेमत तुम्हें अल्लाह ने दी है उसका इजहार करो, लोगों को बताओ। यानी अल्लाह के शुक्र का एक अंदाज ये भी है कि बगैर तकब्बुर के अल्लाह की नेमतों को जो हमें दी गई हैं उनका जिक्र करना चाहिए। अच्छा जी, नेक्स्ट आ रहा है युहाजू, तो युहाजू ना था, ये किससे आया, बता सकते हैं, कुछ कोशिश करेंगे। युहाजूना, ये देखते हैं हासबा युहासिबु का पैटर्न, हासबा का पैटर्न, और चूंकि इसका जो रूट टेक्स्ट है वो डबल हर्फ वाला है, हा जीम और जीम, तो ये असल में तो बना था हासबा के पैटर्न पर, हाजजा युहाजिजू हासबा युहासिबु की तरह, लेकिन 2 हरूफ सेम आए हैं तो वहाँ इदगाम हो गया, मर्ज हो गया, तो ये बन गया हाजा युहाजु हाजिज मुहाजुन, और फिर इसम मफरूल भी मुहाजुन और मुहाजतुन। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। हाजा युहाजु हाजिज, अमर में आकर ये जो मर्ज किया था, इदगाम किया था, ये खत्म हो जाएगा हाजिज। और मुहाजुन इसम फाइल के लिए जब आएगा तो इसका ओरिजिन होगा मुहाजिजुन, और इसम मफूल के लिए जब आएगा तो ये असल में होता मुहाजजुन, लेकिन 2 तो जीम सर इकट्ठे यहाँ होने पे की वजह से दोनों सेम पे आ हाँ जाएंगे। हाँ पे जबर है जी, दोनों में सेम आ जाएंगे, मुहाजुन या मुहाजुन। तो आपके पास अगर क्विज में आता है तो मुहाजुन मुहाजुन, तो ब्रैकेट में आपको साथ हिंट दिया जाएगा कि मुहाजुन से मुराद मुहाजिजुन है या मुहाजजुन है, ताकि आपको समझ आ जाए कि ये मर्ज इसम फाइल वाला हो रहा है या इसम मफूल वाला हो रहा है। और मुहाजजुन का मस्दर, और हाजा का मतलब है एक दूसरे से बहस करना, हुज्जतबाजी करना, एक दूसरे को दलील से हराने की कोशिश करना, यह है हाजा युहाजु। इसके साथ हमारा कुरान वाला हिस्सा मुकम्मल हुआ, और ये चलते हैं आखिरी आज का ग्रामर। तो ग्रामर में हमने एक नया टेबल पढ़ना है, और बड़ा ही अहम टेबल है, कुरान में कई दफ़ा इस्तेमाल हुआ। तवल्ला, तदब्बरा के पैटर्न पर वाव लाम और या का रूट जब हम लेकर जाएंगे तो ये बन जाएगा तदब्बरा के पैटर्न पर तवल्लाया। फिर वही रूल अप्लाई होगा जो हमने किसी 2 में पढ़ा था कि या कमजोर हर्फ है, उस पर हरकत पढ़ना मुश्किल है, इस हरकत को ड्रॉप करके पीछे जो हरकत है जबर, उस जबर के मुताबिक इसको अलिफ से बदल दिया जाएगा और ये बन जाएगा तवल्ला।
ٹھیک ہے جی. ہم مزید فی پڑھ رہے تھے اس پورے کورس میں. مزید فی وہی ہے کہ 3 حروف والا جو مادہ تھا اسی مادے کے اندر کچھ اضافہ کر دیا جائے کچھ حروف کا, یا تو روٹ لیٹرز ہی میں سے کوئی حرف بڑھا دیا جائے اور یا نئے حرف کا اضافہ کر کے ایک نیا پیٹرن بنا دیا جائے. اس کو کہتے ہیں مزید فیہ, کہ اصل تو مادہ 3 حروف والا ہی ہے لیکن اس مادے کے اندر اضافہ کر دیا گیا کسی نئے حرف کا. تو ٹوٹل ہم نے 8 مزید فیہ سیکھے ہیں جن کو ہم نے ان جملوں کی صورت میں یاد کیا ہے, اور وہ کیا ہیں؟ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں, اختلاف مت کیجیے, استغفار کیجیے. پھر سے دہرائیں, تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں, اختلاف مت کیجیے, استغفار کیجیے. اگر میں آپ لوگوں سے پوچھوں کہ فا عین لام میں کنورٹ کر کے مجھے بتائیں تو تعلیم سے فا عین لام کے پیٹرن پر کیا بنے گا؟ تفعیل. تفعیل. محاسبہ سے کیا بنے گا؟ مفعلہ. مفعلہ. اسلام سے کیا بنے گا؟ افعال. افعال. اختلاف سے افتعال. افتعال. استغفار سے استفعال. استفعال. ماشاء اللہ. اور اگلے 3 ہم نے پڑھے تھے, قرآن میں تدبر کیجئے, آپس میں تدارس کیجئے تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو انقلاب. تو تدبر کو فا عین لام پہ کنورٹ کریں گے تو کیا بنے گا؟ تفعل. تدارس تفاعل. اور انقلاب سے انفعال. ماشاءاللہ, یہ سارے ہم پڑھ چکے ہیں. ہم نے QC1 میں جو ٹیبلز پڑھے تھے ان کو ہم نے یاد کیا تھا. قرآن کھولو گے فتح تو اللہ کی مدد آئے گی, نصرہ ورنہ مار پڑے گی, ضربہ اس لیے سن لو, سمعہ. کورس 2 کے ٹیبلز کو ہم نے یاد کیا تھا. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے, وہبہ وعدہ, بلکہ کہا زیادہ دوں گا, قال زادہ, اس لیے دعا کرو ہدایت کی, دعا ہدا, اور اچھا گمان رکھو ورنہ بھٹک جاؤ گے, ظن ضل. یہ کورس 2 تھا, اور کورس 3 کے یہ ٹیبل سے جو ہم نے پڑھے ہم یہ سارے کر چکے ہیں. آج کا ٹیبل ہمارا آخری ٹیبل ہے. اس کا مان یہ ہے تولا. شروع میں تا کا اضافہ ہے اور تیسرے حرف پر شد بڑھا دی گئی ہے. تولا کا معنی ہے وہ پھر گیا, اس نے منہ موڑا, اور تولا کا ایک معنی اس نے دوستی کی. انٹرسٹنگ, یہ اپوزٹ میننگز والے افعال میں سے ہے. منہ موڑا تو اعراض کر لیا, اور دوستی کی تو گویا اس کی طرف توجہ کر لی. تو دونوں معنوں میں استعمال ہو سکتا ہے. اس سے پہلے ہم نے ایک ٹیبل پڑھا ہے ولا. اس کا کیا معنی تھا؟ ولا یولی, تولیتن جس کا مصدر تھا, اس کا کیا معنی تھا؟ دوستی کرنا. اس نے پھیرا. اس نے پھیرا. ولا اس نے پھیرا, کسی دوسرے کو پھیرا. یہ ہے تولا, وہ خود پھر گیا. ٹھیک ہے, تو تولا یعنی تدبرہ والا جو پیٹرن ہے, اس پیٹرن کے اسپیشلٹی ہے کہ جو بھی اس پیٹرن پر آتا ہے اس کے اندر خود کام کرنے کا معنی پایا جاتا ہے. تدبرہ کا کیا معنی ہے؟ خود غور کیا. تدبرہ خود غور کیا. تذکرہ خود نصیحت حاصل کی. توکلہ خود اس نے توکل کیا. ٹھیک ہے, اور اسی طرح تولا وہ خود پھر گیا, اور ولا جو تھا وہ کسی دوسرے کے اوپر جو ہے وہ ایکشن تھا. تو تولا کا معنی, ولا کا معنی تھا اس نے پھیرا, اور تولا کا معنی وہ خود پھر گیا. جسے سر طاہرہ. سر جس طرح آپ نے بتایا کہ تولا میں 2 الگ الگ اپوزٹ میننگز ہیں, وہ پھر گیا, اس نے منہ موڑا, اس نے دوستی کی. اسی طرح ولا اس نے پھیرا میں ولا دوستی کے معنوں میں بھی آئے گا. جی, ولا جو ہے وہ آتا ہے اس کے معنی میں بھی, پھیرنے کے معنی میں بھی, اور ولا کے اندر جو ہے وہ سرپرستی والا معنی بھی آتا ہے. ولایت, سرپرستی کی, ولایت جس کو کہتے ہیں سرپرستی کرنا. جی سر اس کے گرامر میں, سر اس کے گردان میں بنا لوں ولا کا تولا کے وزن پر. کیا کر لیں؟ اس کے وہ کیا کہتے ہیں, ٹیبل میں بنا لوں. میں ایک دفعہ ٹیبل کروا لوں آپ سب
پورا کر لیں تو آخر میں جو ٹیبل ہوگا دوسرا اس طرح کا وہ پھر آپ بنائیے گا. ٹھیک ہے جی. تو اس سے پہلے ہم جو پڑھ چکے ہیں ان کو ایک مرتبہ دہرا لیں. علامہ سے بنایا ہم نے تعلمہ. علامہ اس نے سکھایا. تعلمہ اس نے خود سیکھا. نزلہ اس نے اتارا. تنزلہ وہ خود اترا. فرقہ اس نے ٹکڑے کیا، فرق کیا. تفرقہ وہ خود ٹکڑے ہو گیا. یہ تدبرہ کی خصوصیت میں سے ہے. بدلہ اس نے بدل دیا. تبدلہ وہ خود تبدیل ہو گیا. واللہ اس نے پھیرا کسی چیز کو. تولا وہ خود پھر گیا. ٹھیک ہے جی. اس سلائیڈ کو یاد رکھیے، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے آپ کو مفہوم سمجھانے میں جو بھی تدبرہ کے پیٹرن پر آ رہے ہیں. تو تولا کے صیغے بھی ہم آخر کی تبدیلیاں اسی طرح کریں گے، یعنی مخاطب کے لیے تا، اور اپنے لیے تو، تم، نا کا اضافہ آخر میں ہوتا رہے گا. اور آخر میں چونکہ کمزور حرف ہم الف کے ساؤنڈ کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو وہ تبدیلیاں آئیں گی ہمارے سامنے جو ہم نے ہدا میں کی تھی. ہدا کے آخر میں کھڑی زبر ہم پڑھ رہے تھے، ہدا سے ہدو بنایا تھا. تو ایسے ہی تولا سے بھی تولو بنائیں گے. جیسے ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے ہدا کی جمع بنائی ہم نے ہدو. واللہ آخر میں کھڑی زبر تھی تو جمع میں ولو. نادا نادو. القا القو. اہتدا اہتدو. تولا سے بھی آئے گا تولو، یعنی زبر کے بعد زبر چلے گی. تو آئیے ترجمے کے ساتھ میرے ساتھ پڑھیں. تولا وہ پھر گیا. تولو وہ سب پھر گئے. تولیتا آپ پھر گئے. تولیتو میں پھر گیا. تولیتم آپ سب پھر گئے. تولینا ہم سب پھر گئے. اب بغیر ترجمے کے عربی میں 3 مرتبہ دہرانا ہے. تولا، تولو، تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولینا. تولا، تولو، تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولینا. تولا، تولو، تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولینا. اب ہم میں سے کوئی بھی دین سے نہیں پھرا الحمدللہ. آپ نے یہ جو بھی ٹیبل سا بولا کہ اس کو دیکھ لیں، وہ بک میں نہیں مجھے نظر آیا. یہ جو آپ نے ابھی بولے کچھ لفظ یہ والے، یہ والے، ہاں جی بک میں نہیں ہے. یہ آپ میں کو لکھنے لگی تھی تو وہ ختم ہو گیا. یہ آپ کو نا سلائیڈز مل جائیں گی نا گروپ پہ، وہاں دیکھ لیجئے گا. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی. تو کوئی بھی ہم الحمدللہ ہم میں سے کوئی بھی دین سے پھرا نہیں ہے. اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے سوالوں کے جواب دینے. ہل تولا کیا وہ پھرا؟ تو کیا جواب ہوگا؟ نہیں پھرے ہیں. لا تولا. لا تولا یا ما تولا؟ ما تولا. ما تولا. ما تولا. هل تولوا ما تولوا. ما تولوا. هل تولیت ما تولیت. ما تولیت. هل تولیتم ما تولینا. ما تولینا. ماضی کی نفی ہم ما کے ساتھ کرتے ہیں. مضارع اس کا بنے گا یتولا. تو یہاں پر بھی آخر میں کھڑی زبری ہے تو اسی طریقے سے آ جائے گا یتولا کے ساتھ یتولونا زبر کے ساتھ آئے گا. ٹھیک ہے جی. تو یتولا وہ پھرتا ہے. یتولونا وہ سب پھرتے ہیں. تتولا آپ پھرتے ہیں. اتولا میں پھرتا ہوں. تتولونا آپ سب پھرتے ہیں. نتولا ہم سب پھرتے ہیں. دہرائیے عربی میں. یتولا، یتولونا، تتولا، اتولا، تتولونا، نتولا. یتولا، یتولونا، تتولا، اتولا، تتولونا، نتولا. یتولا، یتولونا، تتولا، اتولا، تتولونا، نتولا. تو حل یتولا، اب یہاں پر کیا جواب آئے گا؟ لا یتولا. لا، کیونکہ مضارع ہے تو نفی لا کے ساتھ ہوگی.
ला यतवल्ला, हल यतवल्लौना, ला यतवल्लौ ला यतवल्लौना, हल ततवल्ला, ला अतवल्ला, अतवल्ला, हल ततवल्लौना, ला नतवल्ला, नतवल्ला। अच्छा, तदब्बरा से हमने अमर बनाया था तदब्बर, तो तवल्ला से अमर बनेगा तवल्ला, क्योंकि हम ये पढ़ चुके हैं कि अगर कमजोर हर्फ वाला फेल हो तो कमजोर हर्फ अमर में भाग जाता है हुक्म सुनते ही, तो तवल्ला से रह जाएगा ये तवल्ला, कमजोर हर्फ ड्रॉप हो जाएगा। तो तवल्ला फिर, तवल्लौ तुम सब फिरो, ला ततवल्ला मत फिर, ला ततवल्लौ तुम सब मत फिरो, तवल्ला फिर, तवल्लौ फिरो, ला ततवल्ला मत फिर, ला ततवल्लौ मत फिरो। जी नवीद साहब। ये इसमें माजी जमा और अमर जमा जो दोनों एक ही वो आ रहे हैं, एक आ रहे हैं, बिल्कुल। तदब्बरा में भी ऐसे ही था सर, तदब्बरा तदब्बरू और तदब्बर तदब्बरू इस टेबल की खुसूसियत में से एक है, यानी ये तदब्बरा वाला और तदारस वाला, इन दोनों में ऐसा होता है कि माजी की जमा और अमर की जमा दोनों सेम होते हैं, तदब्बरा तदब्बरू। इसी तरह तदब्बर तदब्बरू था, इसी तरह तदब्बरा की तरह दूसरा टेबल हमने पढ़ा था तवक्कला, वहां भी ऐसे ही था, तवक्कला तवक्कलू और तवक्कल तवक्कलू। तो ये तदारस कॉन्टेक्स्ट में से भी फिर ऐसे, पता चलेगा, कॉन्टेक्स्ट जी, कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाएगा कि यहाँ पर अमर वाला माना है या माजी वाला। अच्छा, क्वेश्चंस अगर हम आई थिंक टेबल पूरा करने तक रोक लें तो टेबल हम पूरा कर लें, उसके बाद क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। तो दीन से नहीं फिरना चाहिए, तो अगर इसलिए हम किसी को हुक्म नहीं देंगे तवल्ला वाला, ठीक है। तो ला ततवल्ला तो मत फिर, तो जवाब आ जाएगा ला अतवल्ला, मैं नहीं फिरता। ला ततवल्लौ तुम मत फिरो, तो ला नतवल्ला आ जाएगा। अच्छा, तवल्ला वैसे हम कहीं पर पढ़ते हैं, कोई दुआएं वगैरह पढ़ते हो जिसमें तवल्ला आता हो? सर दुआए अनस में है ना? दुआए अनस में, कुनूत में, कुनूत जो एक कुनूत तो पढ़ी जाती है अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका, उसके अलावा एक दूसरी जो कुनूत की दुआ है अल्लाहुम्मा हदीनी फीमन हदैत व आफिनी फीमन आफैत व तवल्लना फीमन तवल्लैत, व तवल्लनी फीमन तवल्लैत। तो वहां तर्जुमा क्या है? व तवल्लनी, और तू पालने वाला है ना सरपरस्त सर? बन जा, तू सरपरस्त बिल्कुल। बन जा हमारा, फीमन तवल्लैत, और हमें शामिल कर ले उन लोगों में जिनका तू सरपरस्त बना है। तो तवल्ला का एक माना सरपरस्ती करने वाला भी है, अभी हम पढ़ेंगे वो कैसे आएगा, उसको मजीद समझने के लिए अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो लफ्ज़ हमें मजीद बेहतर अंदाज से ये वाला मफहूम क्लियर करेगा। तवल्ला से इसम फाइल आता है मुतवल्लिन, ठीक है, तवल्ला से इसम फाइल मुतवल्लिन और इसम मफऊल मुतवल्लन, मुतवल्लन, और इसी मुतवल्लिन को ही हम उर्दू में कहते हैं मुतवल्ली। मुतवल्ली उर्दू में यूज होता है, किसको कहते हैं मुतवल्ली? सर जो मज़ारों पर गार्डियन, मज़ारों पर होते हैं, मस्जिद का मुतवल्ली होता है, किसी ट्रस्ट का मुतवल्ली, गार्जियन जिसको कहते हैं, जो सरपरस्ती करने वाला, निगरानी करने वाला, उसको मुतवल्ली कहते हैं। मस्जिद का मुतवल्ली होता है, मज़ार वगैरह या कोई इस तरह की चीज हो तो उसको कहते हैं जी ये मुतवल्ली है यहाँ का, मतलब क्या है कि यहाँ की निगरानी करने वाला है, सरपरस्ती करने वाला है, गार्डियन जो भी होगा ना जी, गार्डियन। तो मुतवल्ली, तवल्ला का एक माना फिर ये भी हो गया, तवल्ला वो फिरा और उसने मुंह मोड़ा, उसने दोस्ती की या उसने सरपरस्ती की, चार माने हो सकते हैं इसके तवल्ला के। तो कॉन्टेक्स्ट के एतबार से अब देखें दुआ में है जहाँ पे, तो हम वहाँ दुआ मांग रहे हैं वो अल्लाहुम्मा अदीनी फीमन हदैत व आफिनी फीमन आफैत व तवल्लनी फीमन तवल्लैत। अब वहां पर हम मुंह मोड़ने वाला तो तर्जुमा कर नहीं सकते कि तू फिर जा हमसे जिनसे तू फिरा है। अरे हम अल्लाह की सरपरस्ती और अल्लाह से की मदद मांग रहे हैं तो यकीनन वहां पे हम सरपरस्ती वाला तर्जुमा ही करेंगे, ठीक है जी। तो इसम मस्तर इसका बनाया था तदब्बरा से तदब्बुर
تو تولا سے بن جائے گا تولن، یا آخر میں نہیں پڑھی جائے گی، تو اسم فاعل بنے گا متولن پھرنے والا. متولن اکیلا نہیں آئے گا، اس کے ساتھ عن وغیرہ آ جائے گا. متولن عنہ جس سے پھر گیا ہے، متولن عنہ جس سے پھر گیا، اور تولن پھر جانا. متولن پھرنے والا، متولن اور تولن، متولن متولن تولن. اب یہ پورا ٹیبل ہوا ہے. مذکر سے کے لیے تھا تولا، تو مؤنث کے لیے ہے تولت، اور مذکر میں یتولا تھا، مؤنث میں تتولا ہو جائے گا. جی سسٹر عصمت، اب یہ ٹیبل ہو گیا پورا، اب آپ دہرا دیں. آپ کہہ رہی تھی آپ ٹیبل دہرانا چاہتی ہیں. جی سسٹر سر عصمت میں دہرائیں. بناؤں گی ٹیبل. جی جی بنائیں بنائیں. یہ واو لام جائے نا ولا، السلام علیکم، ولا ولو، نہیں یہ واللہ والا نہیں ہے سسٹر، یہ تولا ہے. تولا اسی طرح سے پڑھوں سر. تولا، تولو، تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولینا، تولتو، یتولا، یتولون، یتتولا، اتولا، تتولون، نتولا، تتولا، تولا، تولو، لا تتولا، لا تتولو. اسم فاعل میں آئے گا متولی، اسم مفعول متولا آئے گا، لیکن اس میں جا کی اضافہ ہوگی. مصدر میں آئے گا سر تولی. ٹھیک، کوئی اور اس کو دہرا دے ایک مرتبہ. جی سسٹر فوزیہ، آپ دہرانا چاہ رہی ہیں؟ جی سر کر دیجیے. سر تولا وہ پھر گیا، تولاؤ وہ سب پھر گئے، تولیتا. صرف عربی دہرا لیں. جی سر. تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولنا، تولینا، تولینا، تولت، یتولا، یتولونا، تتولا، اتولا، تتولونا، نتولا، تتولا، تولا، تولو، لا تتولا، لا تتولو، متولن، متولن، تولین. تولن. جزاکم اللہ. میں پڑھ لوں سر؟ جی ڈاکٹر صاحبہ کیجئے. تولا، تولو، تولیتا، تولیتو، تولیتم، تولینا، تولت، ہی تولت، یتولا، یتولونا، تتولا، اتولا، تتولونا، نتولا، ہی تتولا. امر تولا، تولو، لا تتولا، لا تتولو، متولن، متولن، تولن. جزاکم اللہ خیر. اچھا جی، وقت بھی ہمارا ہو چکا ہے. تولا کی 6 چابیاں بنیں گی: تولا، یتولا، تولا، متولن، متولن اور تولن. اچھا جی، اب یہ آگے جی ورک بک کے سوال. ہاتھ کھڑا کر کے جواب دینا ہے جی. اب کسی نے مائک پہلے آن نہیں کرنا، ہاتھ کھڑا کریں گے تو پھر میں اس سے پوچھوں گا. وہ حق سے پھرتا ہے. جی ڈاکٹر سائمہ فروخ. یتولا عن الحق. یتولا عن الحق، بالکل درست، ماشاءاللہ. نیکسٹ ہے جی جواد صاحب. یتولا عن الدین، اردو میں کیا ترجمہ کریں گے؟ وہ دین سے پھرتا ہے. وہ دین سے پھرتا ہے. اچھا جی، نیکسٹ سسٹر سائمہ گل. لا تتولا عن الاسلام، ترجمہ کریں اور پھر جواب دیں. سسٹر سائمہ گل مائک آن کر لیں. لا تتولا عن الاسلام کیا ترجمہ ہے؟ لا نتولا عن الاسلام. پہلے ترجمہ کریں، اسی لیے میں نے کہا لا تتولا عن الاسلام. دین سے پھرتے ہو؟ مت تم پھرو اسلام سے، تم اسلام سے مت کیا پھرو. تم اسلام سے پھرتے ہو؟ کیا تو ہے ہی نہیں اس میں. کیا معنی کہاں سے کر رہے ہیں آپ؟ لا نہیں،
नहीं तुम फिरो इस्लाम हल तो नहीं है ना, ला लिखा हुआ है सिस्टर, सर हल तो मेरी नहीं तो है वर्कबुक पे हल लिखा हुआ है सिस्टर, आप तो स्लाइड सर देखें, आप वर्क स्लाइड पे तो हल नहीं है। ठीक है सर स्लाइड पे ठीक है लिखा हुआ है ना, ला ततवल्लू वल्ला अनिल अनिल इस्लाम। आपकी आवाज खराब हो रही है, आपकी आवाज बिल्कुल जो है वो समझ में सर इसका ये है कि नहीं फिरो इस्लाम से आपकी तुम आवाज मत खराब हो फिरो रही थी इस्लाम सिस्टर, से। सॉरी जी। जी तो सिस्टर जवाब क्या देंगी? सिस्टर जाहिदा आप दे दें ला ततवल्ला अनिल इस्लाम का जवाब। न ला नतवल्ला अनिल इस्लाम। ततवल्ला सिंगुलर है ना जी अतवल्ला अतवल्ला आएगा, ला ला अतवल्ला अतवल्ला अनिल इस्लाम। अनिल इस्लाम आ जाएगा। तो तवल्ला ही की तरह तवफ़ा का टेबल बना सकते हैं हम। जी सिस्टर नौरीन मिर्जा आप कोशिश करेंगी? जी सर। जी तवफ़ा तवफ़ौ तवफ़ैता तवफ़ैतु तवफ़ैतुम तवफ़ैना यतवफ़ा यतवफ़ौना ततवफ़ा अतवफ़ा ततवफ़ौना नतवफ़ा तवफ़ा तवफ़ौ ला ततवफ़ा ला ततवफ़ौ मुतवफ़्फ़िन मुतवफ़्फ़न तवफ़्फ़िन हुआ तवफ़्फ़ा हिया तवफ़्फ़त हुआ यतवफ़्फ़ा हिया ततवफ़्फ़ा। अहसनती माशाअल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। कोई एक और करना सर चाहें? मैं सिस्टर हुमैरा बनाऊंगी अबसार, सिस्टर हुमैरा अस्सलाम अबसार वालेकुम सर, मेरा क्वेश्चन है एक। जी सर जी जिस तरह क्वेश्चन हमने वल्ला से ये तवल्ला पढ़ा है, तो सर कुरान पाक में ज़क्का से तज़क्का भी आता है, और सूरत शम्स और सूरत लैल में सर जब वन नहारी इज़ा जल्लाहा और वन नहारी इज़ा तजल्ला, तो सर इसमें जब हम मायने देखते हैं तो वो तो उसमें यही आ रहा होता है, जल्ला का मतलब कि रोशन हुआ या जाहिर हुआ। तो नहीं सर नहीं ता नहीं लगने से क्या इसमें फर्क पड़ जाता है? और पढ़ा ज़क्का है और नहीं, तज़क्का मीनिंग में मीनिंग आप दोबारा से चेक कीजिएगा। जब जल्लाहा है तो फिर माना है जब उसने उसको रोशन किया, ठीक और सर। जब है तजल्ला तो फिर माना जब वो खुद रोशन हुआ। इसी तरह और सर ज़क्का जी कद अफला, देखें आप वहाँ कैसे है, सूरह शम्स में आया है कद कद अफलह मन अफ़लह मन ज़क्काहा, ज़क्काहा। जी सर। कद अफलह मन ज़क्काहा, जी हा भी सर। आया आखिर में। जबकि जो दूसरी सूरत है सूरतुल आला, जी वहां पर सर आया है कद अफलह मन तज़क्का, वहां पर हा तज़क्का। नहीं है। जी सर। ठीक है, तो हा का होना और ना होना माने को बिल्कुल चेंज कर रहा है। कद अफलह मन ज़क्काहा का माना होगा कि तहकीक कामयाब हो गया जिसने उसको पाक किया, क्योंकि इससे पहले क्या बात हो रही है, व नफ्सिन वमा सव्वाहा, जी सर। और नफ्स की कसम है और जिसने उसको बराबर किया। क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, यकीनन कामयाब हो गया वो जिसने उसको पाक किया, यानी अपने नफ्स को पाक किया। और दूसरी जगह पर सूरह आला में जहाँ पर आया वहाँ सिंपल बात हो रही है, क़द अफ़लह मन तज़क्का, पाक यकीनन कामयाब हो गया जिसने जो पाक तज़किया हुआ। किया, यानी अपने आप को पाक किया। तो मीनिंग्स में फ़र्क है वहाँ पर भी। और सर इसी तरह तवफ़ा है तो वफ़ा भी आता है सर, और तवफ़ा तो अभी हम पढ़े हैं ना, वो फौत करने के मायनों में वफ़ा आता का है। माना है पूरा पूरा दे देना। जी सर, जैसे वादा पूरा करने के मायनों में आता है वो। जी, और तवफ़ा का माना है पूरा पूरा ले लेना, इसलिए तवफ़ा का माना होता है जान निकालने वाला। जान जिसकी निकलती है क्या होता है, उसकी रूह पूरी पूरी निकाल ली जाती है। तो इसी ठीक है से सर। हम उर्दू में एक लफ्ज यूज करते हैं, क्या उर्दू में एक लफ्ज यूज होता है इस वफात टेबल से? वफात। वफात नहीं, वफात नहीं होता। जो कोई मर जाए उसके बारे में क्या कहा जाता है? मुतवफ़ी मौत। मुतवफ़ी, मुतवफ़्फ़ी। मुतवफ़ी, मुतवफ़ी कहा जाता है, मुतवफ़ी। अगरचे वो आई थिंक गलतुल आम है, मुतवफ़ी का माना तो होना चाहिए कि मुतवफ़ी है जान जिसने पूरा निकालने पूरा वाला। ले लिया। हाँ, पूरा पूरा जान जिसने ले लिया है, जान निकालने हम्म। वाला। तो मुतवफ़ा
میرا خیال ہے اس کا صحیح جو ہے وہ پروننسیشن ہونی چاہیے، لیکن اردو میں وہ چل پڑا ہے، غلط العام ہو گیا ہے، تو اب اس کو تو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے، لیکن ہمیں کانسیپٹ بہرحال سمجھ میں ہونا چاہیے کہ متوفی کا معنی کیا ہے، کہ جس سے پورا نکال لیا گیا ہے، جان پوری نکال لی گئی ہے جس کی. ٹھیک ہے جی، ایک مرتبہ یہ ٹیبل میرے ساتھ دہرا لیں اور اس کے بعد ہم چھٹی کرتے ہیں. مائکس کائنڈلی اپنے بند کر لیں تاکہ کسی کو کوئی ڈسٹربنس نہ آئے، سارے ایزیلی سن سکیں. میرے ساتھ ایک مرتبہ اشارے کرتے ہوئے دہرا لیں. توفا، توفو، توفیتا، توفیتو، توفیتم، توفینا، یتوفا، یتوفونا، تتوفا، اتوفا، تتوفون، نتوفا، توفا، توفو، لا تتوفا، لا تتوفو، متوفن، متوفن، توفن، ہوا توفا، ہیا توفت، ہوا یتوفا، ہیا تتوفا. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا سبق، اور الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا کورس 3 مکمل ہوا ہے. اور لیکن کورس مکمل ہوا ہے، سفر مکمل نہیں ہوا. ہم نے اس سفر کو جاری رکھنا ہے. اللہ نے ہمیں منتخب کیا ہے قرآن سمجھنے اور سیکھنے کے لیے. انشاءاللہ ہم اس سفر کو جاری رکھیں گے. آگے کیا ہے؟ کورس 4 ہے، QC 4، اور پھر اس کے بعد کیا ہے؟ QC 5، پھر کیا ہے؟ QC 6، پھر کیا ہے؟ QC 7. انشاءاللہ ہم اس سفر کو جاری رکھیں گے جب تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو منظور ہوگا. ہم اپنی کوشش جاری رکھیں گے، اور ایک دن آئے گا کہ انشاءاللہ ہم قرآن کے پورے قرآن کو اگر زیادہ نہیں تو کم از کم ترجمے کی حد تک اور اس کی گرامر کو ضرور سمجھ لیں گے انشاءاللہ. اپنے لیے، اپنے ساتھیوں کے لیے دعا ضرور کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے طرح سے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم کلاس اینڈ کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد اگر کوئی کوسچن ہوں گے تو وہ میں لے لوں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.